ساری دنیا میں امن کا درس دینے والے مذہب اسلام کے پیغمبر سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا میلاد مبارک اب بالکل قریب آ گیا ہے۔ اس سلسلے میں سارے ملک کے ساتھ ساتھ شہر حیدرآباد میں بھی جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم عظیم الشان پیمانے پر منایا جاتا ہے، جس میں کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے لوگ انتہائی متحرک رہتے ہیں۔ اس سلسلے میں ایک استقبالیہ کمیٹی تشکیل دی گئی، جس کی صدارت کا سہرا کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے حلقہ نامپلی کے ملے جناب جعفر حسین معراج کے سر لگایا گیا۔ اس خوشی میں شہر حیدرآباد کی میڈیا کے لوگوں نے آج ان کے آفس پہنچ کر کثرت سے ان کی گل پوشیاں کی اور انہیں مبارکباد دی۔ میڈیا کے اس وفد میں شامل تھے آئی این ڈی ٹوڈے کے چیف جناب سید غوث محی الدین، میڈیا فائی زون کے کرائم چیف جناب شیخ ریاض، ٹی ٹی وی اردو کے اسسٹنٹ بیرو چیف جناب سید امجد شاہ نوری، فور ٹی وی کے جناب عبد الماجد اور دیگر صحافتی برادری کے کئی لوگ ایم ایل اے صاحب کی گل پوشیوں میں پیش رہے۔